میرے دوستو اور ساتھیوں، نماز سب سے اہم عبادت ہے. دیکھو اس کی اہمیت کو سمجھو. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تو کل میدان محشر میں پہنچے گا، تو نے حج بھی کر رکھے ہیں، تو نے رمضان کے روزے بھی رکھ رکھے ہیں، تو نے صدقہ خیرات بھی کر رکھا، لیکن نماز میں تو نے ڈنڈی مار رکھی ہے. فرشتوں کو حکم دیا جائے گا اللہ کی طرف سے کہ لو میرے بندے کا حساب لو، اور سب سے پہلے حساب اس کا نماز کرو. اب وہاں کھڑے ہو کے کوئی کہنے لگے، بھائی میرا، میں نے 6 حج کر رکھے ہیں، پہلے حساب حج کا لے لے. فرشتہ کہے گا ایک طرف کو رکھ، پہلے یہ بتا نمازیں کتنی پڑھی. صاحب میں نے کسی رمضان کے روزے نہیں چھوڑے، پہلے اس رمضان کے روزے تو نے پڑھے رکھے ہیں، ٹھیک ہے ایک طرف رکھ، پہلے بتا نمازیں کتنی. اول ما یحاسب یوم القیامۃ الصلاۃ، قیامت کے دن سب سے پہلے حساب نماز کا ہوگا، اور آج ہم نے سب سے پیچھے نماز کو ڈال رکھا ہے. تو بتاؤ حالات بدلے تو کیسے.